Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlilhu fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa'a wa taqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham. Inna allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadiyya hadiyyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Fa'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ma hum bidharrin nabihi min ahadin illa bi idhnillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muhtaram nazirin ikram, samin ikram, buzurgo, dosto, sathi aur khawatin Islam aur pyare bachcho, maine surah Baqara surah number 2 ki ayat number 102 ka kuch hissa padha hai, tilawat ki hai. Is munasibat se meri taqreer ka unwan hai, khawatin par shaitani hamle. नाज़रीन इकराम, आजकल आप देख लीजिए शैतान का हमला हर तरफ नज़र आ रहा है, घर के अंदर भी है, बाहर भी है, और शैतान, भूत, परीत, जिन्नात, जादू हर घर की कहानी है, और ख़वातीन ज़्यादातर इसके अंदर हैं, ख़वातीन को ज़्यादा परेशानी है. क्यों ऐसा, क्या होना चाहिए, इसके बचाव का तरीका क्या हो सकता है, आखिर ये चीज़ें हो क्यों रही है, ख़वातीन के साथ ही क्यों हो रही है, मर्दों के साथ भी है, ख़वातीन के साथ भी है. अब गौर कीजिए, खातून एक तरफ रहती हैं और अचानक से क्या हो जा रहा है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा ताकतवर समझ लेती है और चीखने लगती है, चिल्लाने लगती है, बाल नोचने लगती है, कपड़े फाड़ने लगती है, सामान को इधर उधर कर देती है, तो भाई भूत आ गया, जिन्नात आ गया, शैतान आ गया, और कभी कभी आ भी जाता है, परेशान भी करता है. कभी कभी ऐसा भी होता कि खातून बीमारी में मुब्तला है, हिस्टेरिया एक बीमारी है, तो ये परेशानी आती है उनको, और मंथली पीरियड जो उनका है महीने में, उसके अंदर भी उनका दिमाग सही तरीके से नहीं रहता. तो आदमी को चाहिए कि ये सब चीज़ को देखे और उसका ख्याल रखे. और कभी कभी वाकई परेशानी भी है, शैतान आ गया, जिन्नात आ गया, सवार हो जाता है, परेशान करता है. आखिर ये सब होता क्यों है, क्यों परेशानी आ रही है, ये सब हमले बढ़ते क्यों जा रहे हैं, आइए उन चीज़ों पर गौर करेंगे जो वजूहात बनते हैं जिनके ज़रिए शैतान को मौका मिलता है. और आज की तकरीर में ये भी जानने की कोशिश करेंगे बचाव का तरीका क्या है, हम और आप कैसे बच सकते हैं, ख़वातीन कैसे बच सकती हैं, क्या करें तो वो बच जाएंगे. आप गौर करें, देखें, अपने यहाँ उरियानियत बढ़ती जा रही है. ख़वातीन जब बाहर निकलती है घर से तो शैतान ताकते रहता है. एक हदीस के अंदर आया, सुनन तिर्मिज़ी किताब रज़ा किताब नंबर 10 हदीस नंबर 1173, अलमरअतु औरा फ़ैज़ा ख़रजत इस्तशरफ़हा अश्शैतान. कि औरत जो है वो छुपाने की चीज़ है. आप गौर करें, पैसा को हम और आप छुपा के रखते, क्या कोई है जो पैसे को दिखाते हुए चलेगा, कोई नहीं, छुपा के रखते कि नहीं. तो औरत छुपाने की चीज़ है, उसको किस तरीके से रखना चाहिए, उसकी कितनी हिफाजत होनी चाहिए. तिजोरी की हिफाजत हम और आप कितनी करते हैं, बहुत ज़्यादा करते हैं. ख़वातीन की भी हिफाजत हो, तो ये औरत जो है छुपाने की चीज़ है. जब वो घर से बाहर निकलती है तो शैतान उचक उचक कर देखते रहता है और वो फंसाने की कोशिश करता है, उनको फंसाता है, परेशान करता है. पहले की माएँ और बहनें मजबूरी में घर से निकलती थी, और आजकल की कुछ माएँ बहनें मजबूरी में घर के अंदर हैं. कभी मजबूरी हो तभी बाहर निकलिए, और वाकई मजबूरी में निकलना पड़ता है, भाई डॉक्टर को दिखाना हो, कोई काम के लिए जाना हो, लोगों से मिलना हो, रिश्तेदारों से मिलना, मुलाकात करना. तो अगर किसी के साथ नहीं जाएंगे, महरम के साथ, वहाँ भी शैतान जो हमको परेशान कर सकता है. एक हदीस के अंदर क्या आया, कोई भी सफ़र हो, यहाँ तक कि हज वाला भी सफ़र हो, तो खातून बगैर महरम के ना जाएं, शैतान को मौका मिल जाता. शैतान ऐसा नहीं कि सिर्फ वो शैतान, इंसानों में से भी शैतान है, इसलिए बचना चाहिए. हदीस के अंदर क्या आया, सही मुस्लिम किताबुल हज किताब नंबर 15 हदीस नंबर 1341 1341, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वला तुसाफिरुल मरअ
الا ما ذی محرم, کوئی بھی عورت اپنے محرم کے بغیر سفر نہ کرے, بیٹا کے ساتھ جائے, شوہر کے ساتھ جائے, باپ کے ساتھ جائے, کوئی نہ کوئی ہونا چاہیے, سفر نہ کرے. ایک صحابی کھڑے ہوئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے فلاں جہاد میں اپنا نام لکھا رکھا ہے اور میری بیوی حج پہ جا رہی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان طلق فحج مع امراتک, چلے جاؤ اور اپنی بیوی کے ساتھ حج کرو. تو پتہ یہ چلا خواتین اگر گھر سے باہر نکلے گی تو شیطان اس کو تاکتے رہتا ہے, پریشان کرتا ہے اور فتنے میں ڈال دیتا ہے اور خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے لوگوں کی نظر میں. پہلے کی خواتین مجبوری میں نکلتی تھی. ایک حدیث ہمارے سامنے ہے, صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2236. ابو صاحب جو ہشام بن زہرہ کے غلام ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گیا, وہ نماز پڑھ رہے تھے, اتنے میں کیا دیکھا چارپائی کے نیچے ذرا حرکت ہوئی, تو دیکھا سانپ ہے, تو میں مارنے کے لیے آگے بڑھا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مت مارو, یہ سامنے سے دیکھ رہے ہو, روشن دان سے کھڑکی سے چچا زاد بھائی کا گھر ہے, نئی نئی شادی ہوئی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خندق کھودنے میں جو مدینہ کے اندر ہے وہ شامل ہونے کے لیے چلے گئے. اور جب گھر پر آئے بیوی سے ملنے کے لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خذ علیک سلاح, اپنا اسلحہ ساتھ میں رکھ لو, ہو سکتا ہے دشمن مل جائیں, تو اسلحہ ساتھ میں رہے گا, تیاری رہے گی تو کوئی مسئلہ نہیں. جب گھر آئے تو دیکھا بیوی گیٹ پر کھڑی ہے. آج کچھ بہنیں مائیں گیٹ پر بیٹھی رہتی ہیں, تو گیٹ پر بیٹھی رہیں گی تو شیطان کا گزر اگر وہاں سے ہوگا تو پکڑے گا کہ نہیں پکڑے گا, بالکل پکڑ لے گا. جنات کا گزر وہاں سے ہوگا تو پکڑے گا کہ نہیں پکڑے گا, بالکل پکڑ لے گا. خواتین سے میں یہی کہتا ہوں آپ کے لیے بیٹھنا گھر کے اندر ہے, آپ گھر کے اندر بیٹھی رہیں, قرآن کی تلاوت میں اپنا وقت لگائیں, پھر ذکر و اذکار میں وقت لگائیں, سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر, کاہے کو اپنا وقت برباد کر رہی ہیں, ادھر ادھر تاک رہی ہیں باہر بیٹھ کر, دوسروں کو بھی برائی کا موقع ملتا ہے خود بھی برائی کر رہی ہیں, اور شیطان اور جنات کا گزر اگر وہاں سے ہوا تو کہیں پکڑ لیا. تو دیکھا صحابی نے کہ میری بیوی گیٹ پر کھڑی ہے, اصابت و غیرہ, ان کو غیرت پیدا ہو گئی اور جو اسلحہ لے کر آئے تھے تلوار لے کر آئے تھے اپنی بیوی پر اٹھا لیا. تو بیوی نے کہا اکفف علیک رمحک وادخل البیت حتی تنظر ما الذی اخرجنی, آپ اپنی تلوار کو روک لیجئے اور گھر میں جا کے دیکھیے میں یہاں کیوں کھڑی ہوں. تو صحابی جب گھر کے اندر گئے تو دیکھا ایک سانپ ہے, تو بیچاری سانپ کے ڈر سے باہر کھڑی تھی, ورنہ شوق تھوڑے نہ تھا. تو یہ شوق اپنے اندر پیدا کیجئے گھر کے اندر ہے. اب دیکھیے شیطان جنات گھر کے اندر سانپ بن کے آ گیا, اب کیسے ہمیں اور آپ کو پریشان کر رہا ہے, تو مجبوری میں وہ گھر سے باہر نکلی تھی. تو بچاؤ کا راستہ کیسا ہونا چاہیے, کتنا طریقہ ہونا چاہیے, کیسے بچا جائے, کیونکہ شیطانی حملے چل رہے, وہ انسانوں کا دشمن ہے, وہ ہمیشہ لگا ہوا ہے, اس کے حملے چلتے رہتے ہیں, اللہ نے ان کو کچھ پاور دے رکھا ہے, لیکن جب تک اللہ نہ چاہے اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, وہ نقصان نہیں پہنچا سکتا. وما ہم بغارین بی من احد الا باذن اللہ, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102, کہ جادوگر کی جادوگری چلے گی ہی نہیں, نقصان پہنچا ہی نہیں سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے. تو کیا ہوا, وہ صحابی نے دیکھا سانپ ہے, سانپ پر حملہ کر دیا اور سانپ نے بھی ان پر حملہ کر دیا, دونوں مر گئے. اب جب دونوں مر گئے تو ان کے قبیلے کے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا آپ دعا کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا استغفروا لصاحبکم, جاؤ اپنے ساتھی کے لیے تم لوگ دعا کرو. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان نبی المدینہ جنن قد اسلموا, بے شک مدینہ کے اندر کچھ جنات لوگ ہیں جو اسلام قبول کر لیے, اب اللہ تعالیٰ نے ان کو پاور دے رکھا ہے, وہ اپنی شکلیں بدلتے رہتے ہیں, تو وہ اصلی سانپ نہیں تھا بلکہ نقلی تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب ایسی چیز نظر آئے تو تین مرتبہ کہو اجازت دے دو, اور اگر وہ نہیں مانتا نہیں جاتا تو سمجھ جاؤ کہ یہ اصلی ہے نقلی نہیں ہے. تو دیکھا آپ نے شیطانی حملے کس طریقے سے ہمارے گھروں میں ہو رہے ہیں, ہماری خواتین پر ہو رہے ہیں, اس لیے ہمیں اور آپ کو تیاری کرنا ضروری ہے, گھر بھی تیار رہے باہر بھی تیار رہے. تو خواتین جو ہے گھوم رہی ہیں, تو جب گھومے گی تو شیطانی حملہ اللہ چاہیں گے تو ہو جائے گا, اس لیے بچ کے رہیے, زیادہ گھر کے باہر نہیں نکلنا. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے آپ دیکھ لیجئے, گھر کے اندر بھی بڑے بڑے مسائل, ہم نے اور آپ نے شیطان کو پکڑ کے را کے رکھا ہے, معلوم ہے کون ہے, ٹی وی ہے کہ نہیں, ٹی وی ہمارے گھر کے اندر ہے, شیطان کا بہترین آلہ ہے وہ. ہو ٹی وی کے اوپر پردہ اور بیوی پر پردے نہیں, آپ دیکھ لیجئے گاڑی کو ہم اور آپ پورے پردے میں رکھتے ہیں اور بیوی کو بے پردہ گھما رہے ہیں, کیا ہو رہا بھائی. آج کل لوگ شادی بیاہ میں مانگتے, او بھائی بیوی رہے گی چلے گا ٹھیک ہے, لیکن ٹی وی ذرا بڑی دیجیے گا, ہے کہ نہیں ہے, وہ تو شیطانی آلہ ہے,
और अच्छे तरीके से फंसाया हुआ और बड़ा मज़ा आता, और सीरियल भी लेडीज़ के बहुत आते, कभी सास बहू थी, अरे भैया ये दबंग का है दिखाते हैं, दोनों तरफ से दिखाइए, तो बड़ा मज़ा आता है ये सब देखने में, बहू को भी मज़ा आ रहा है तो सास भी सोचती कि भाई ऐसा सीरियल आना चाहिए, वगैरह वगैरह बहुत सारे सीरियल चल रहे हैं, वो सब है। शैतान बहकाया हुआ है, लगाया हुआ है, काम पे लगाया हुआ, और हम और आप लगे हुए हैं, हमला हो रहा है, इसलिए घर के अंदर ये सब चीज़ें जो है नहीं होनी चाहिए, उसका सही इस्तेमाल कीजिए। अगर घर के अंदर है तो उसका सही इस्तेमाल हो, सही इस्तेमाल हो तो ठीक, अगर गलत इस्तेमाल हुआ तो मसाइल खड़े हो गए। कभी कभी ऐसा भी होता, कुछ खातून क्या कहती है कि मौली साहब नमाज पढ़ते परेशानी बढ़ गई, नमाज़ के अंदर ही मसाइल पैदा हो गए। अल्लाह ने पावर दे रखा है, वो शैतान क्या करता, खिंजीब है वो, हर एक को नमाज में भटकाते रहता। ओहो तीन रकत पढ़े, चार रकत पढ़े, नहीं भाई मेरा तो वजू ही नहीं हुआ, पहले सोचते रहता, नमाज में आकर पूरी सिटिंग करता, अच्छा ऐसा होगा वैसा होगा, कितनी रकत पढ़ा दिमाग में है ही नहीं। तो जब भी ऐसा एहसास हो जाए, बाएं तरफ थुकथुका दीजिए तीन बार, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लीजिए, वो भाग जाएगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। तो शैतान तो हमारे पीछे लगा हुआ है, हर तरफ लगा हुआ है, वो अपनी शक्लें बना बना कर हमारे पास आता है और ये हमले करता है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। उसका जो रास्ता है कैसे वो दूर हो जाए, हमें और आपको अपनाना है। गाने बजाने में अगर मशहूर रहेंगे तो मसाइल खड़े हो जाएंगे। फिहाज हिल उम्मा खसफुन व मस्कुन व कज़फुन, सुनन तिर्मिज़ी किताबुल फितन हदीस नंबर 2212। इस उम्मत के अंदर धसना फुट जाएगा, ज़मीन फट जाएगी, चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे, कब होगा? पूछा गया इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इस हदीस के रावी हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा ज़हरतिल क़ियान वल मआज़ि व शुरिबतिल ख़ुमूर, जब नाचने गाने वालियों का ज़ुहूर होगा, फिर इसी तरह नाच गाने के सामान बिकेंगे मिलेंगे और शराब पी जाएगी। बड़े बड़े मसाइल हैं। तो इस तरीके से शैतानी हमला होता है, नेक लोगों पर भी होता है, बुरे लोगों पर भी होता है, लेकिन हमें और आपको बचाव करना, कैसे बच सकते हैं, क्या करें? नंबर एक, ख्वातीन से गुजारिश है, मर्दों से भी गुजारिश है, सबसे गुजारिश है, अपने अकीदे तौहीद को मजबूत कर लीजिए कि जब तक ऊपर वाला न चाहे, दुनिया की कोई ताकत हमें तकलीफ़ नहीं दे सकती है। तकलीफ़ देने वाला अल्लाह, तकलीफ़ से निकालने वाला अल्लाह। यह मत कहिए फलाने ने कर दिया, हमारे ऊपर जादू का असर हो गया। अरे बीमारी भी हो सकती है, डॉक्टर को दिखाइए, कभी कभी ऐसा भी होता कुछ रोग भी लग सकता। किसी ने यह भी कहा कि एक लड़की को रोग लग गया, और बार बार जब वो रोग लगता था तो वो चीखने लगती थी, चिल्लाने लगती थी, और बोलती थी कि फलाने आदमी को बुलाइए। जब वो आदमी को बुलाया जाता तो वो ठीक हो जाती, फिर बाद में पता चला कि भी एक शादी का रोग था और एक ढोंग था। तो कभी कभी मसाइल भी हो सकते, वन साइड मत जाइए कि नहीं शैतानी ही हमला है, जादू ही हो गया है। हाँ ये भी हो सकता है, फिर उसका इलाज भी अल्लाह ताला ने बताया रखा है। तो अकीदा तौहीद मजबूत कर लीजिए चाहे जो भी हो जाए। वही अमसकल्ला बज़ुरन फ़ला काशिफा लहो अल्लाह वही अमसक बखैर फ़हलाकुल्लशन क़दीर, सुरनाम सुरा नंबर 6 आयत नंबर 17। अल्लाह ने आपको तकलीफ़ में डाला तो वही दूर कर सकता है, और अल्लाह आपके साथ भलाई चाहे, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, कोई दूसरा कुछ नहीं कर सकता। तो अकीदा तौहीद को मजबूत करना ज़रूरी है। एक अल्लाह है, एक ही अल्लाह की चलेगी, शैतान का कुछ हमला नहीं चल सकता। वक्ती तौर पर परेशानी है, अल्लाह आजमाइश में डाल रहे हैं, कभी कभी जिन्नात और भूत प्रेत बदला लेने के लिए भी ऐसा करते हैं, जैसे सुराख में पेशाब कर दिया तो मसाइल पैदा हो गए। कभी कभी ऐसा भी होता कि जिन्नात और भूत प्रेत का गुज़र हमारे घरों के सामने से होता, पीछे से होता, कुछ लोगों ने गर्म पानी फेंक दिया, चाहे ख्वातीन ने फेंक दिया या मर्दों ने फेंक दिया, जिसने भी फेंका, तो कभी कभी वो बदला ले लेते हैं, तो मसाइल पैदा कर सकते हैं, लेकिन उसके बचाव का भी रास्ता है। नंबर एक, अकीदा तौहीद को मजबूत कर लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन से ये सिखाया है। सुनन तिर्मिज़ी किताब सिफ़तुल क़ियामा किताब नंबर 35 हदीस नंबर 2516। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवारी के पीछे बैठे हुए हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, या गुलाम इन्नी उअल्लिमुका कलिमात, इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, इहफ़ज़िल्लाह तजीदु तुजाहक, इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह व इज़ा इस्तअनता फ़स्तईन बिल्लाह व अलम अन्नल उम्मत लव इज्तमअत अला अन यन्फ़उका बिशैइन लम यन्फ़उका इल्ला बिशैइन कद कतबहु अल्लाहु लक व इन इज्तमअ अला अन यज़ुर्रुका बिशैइन لم يزرك الا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الاقلام وجفت الصحف۔ اس کی ترجمانی کر رہا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، بچے میں تجھے چند باتیں سکھا رہا ہوں، اللہ کو یاد کر اللہ تجھے یاد رکھے گا، اللہ کے حقوق کی پاسداری کر اللہ تیری حفاظت کرے گا، جب بھی مانگنا ہو تو اللہ ہی سے مانگ، جب بھی مدد چاہنا ہو تو اللہ ہی سے مدد چاہ۔
تمام لوگ مل کے فائدہ پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی فائدہ جتنا کہ رب نے لکھا ہے سب لوگ مل کے نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی نقصان جتنا کہ رب نے لکھا ہے سب لوگ کوئی بھی رہے انسان جنات جو بھی مل کے نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اوپر والا نہ چاہے قلم اٹھا لیا گیا صحیفے خوش ہو گئے مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے نور ایک شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون تو عقیدہ توحید کو خواتین کے لیے کہ وہ مضبوط کر لیں پھر اسی طریقے سے اذکار کا ورد کرے اذکار کا ورد مطلب اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ اس کا ورد کرتے رہیں پھر اسی طریقے سے قرآن کریم کے کچھ سورتیں پڑھتے رہیں بولے مولوی صاحب پڑھنا تو نہیں آتا اچھا سیریل سننا آتا ہے مزہ آتا ہے قرآن نہیں سیکھیں گے تو قرآن سیکھیے قرآن کی آیتیں پڑھیے قرآن کی آیتیں سنیے موبائل کے اندر رکھیے پڑھیے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس اگر شیطان نے حملہ کر دیا ہے جادو کسی نے کر دیا سب ختم ہو جائے گا گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے آئیے آیت الکرسی کی بڑی اہمیت ہے خواتین کے لیے ہے کہ آیت الکرسی کا ورد کریں آیت الکرسی پڑھتے رہیں سوتے وقت پڑھیں گے تو اس کا فائدہ کیا ہے سوتے وقت پڑھیں گے تو فجر تک شیطان نہیں آئے گا نمبر ایک نمبر دو فجر تک ایک فرشتہ حفاظت میں لگا رہے گا جب فرشتہ حفاظت میں لگا ہوا تو شیطانی حملہ ہو سکتا ہے ہو ہی نہیں سکتا تو آیت الکرسی پڑھیے آیت الکرسی پڑھ کر سو جائیے حدیث کے اندر کیا آیا صحیح بخاری کتاب الکفالہ حدیث نمبر 2311 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں زکوٰۃ کے مال کی حفاظت کر رہا تھا اتنے میں ایک آدمی آیا دیکھیے شیطان اپنا حلیہ بدل سکتا انسانی شکل میں آیا اور اللہ نے اس کو پاور دے رکھا ہے تو وہ آیا اور کہا میں غریب ہوں محتاج ہوں میرے بال بچے پریشان ہیں مجھے دے دیجئے اور وہ کچھ لے کر چلا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما فعل اسیرک البارحہ تمہارا وہ قیدی جو رات میں تھا کیا ہوا اس کے ساتھ بولے ایسا ایسا آیا اس نے پریشانی بیان کی تو میں نے چھوڑ دیا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ دوبارہ آئے گا اور پھر آیا وہ پریشانی بیان کی میرے بال بچے ہیں محتاج ہیں میں غریب ہوں فقیر ہوں پلیز ہم کو دے دیجئے وہ لے کے جانے لگا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے یہ کوشش کی کہ بولے نہیں چھوڑوں گا نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کے جاؤں گا لیکن اتنی پریشانی اس نے بیان کر دی اب دیکھیے اس کے پاس کتنے ہتھ کنڈے ہیں وہ بناتے رہتا بتاتے رہتا بہکاتے رہتا تو ہمیں اور آپ کو کتنا سترک رہنا چاہیے کوشش کتنی کرنی چاہیے وہ ہمارا دشمن ہے کیا ہم اور آپ اس کو دشمن سمجھ رہے ہیں دشمن سمجھیے گا تب بچاؤ کا راستہ ملے گا بالآخر وہ چلا گیا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی پوچھا کیا ہوا تو کہا پھر آئے گا تیسرے دن پھر آیا ہو تیسرے دن جب وہ آیا تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آج تجھے نہیں چھوڑوں گا جب شیطان نے یہ دیکھا کہ اب میری چھوٹ نہیں ہے میں چھوڑ نہیں سکتا ہوں مجھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوڑیں گے نہیں تو کہا دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں بتائیے کیا چیز ہے آیت الکرسی کی فضیلت اگر آپ پڑھ لیں گے تو صبح تک شیطان آپ کے قریب نہیں آئے گا رات میں پڑھ کے سوئیں گے تو صبح تک شیطان قریب نہیں آئے گا نمبر دو فرشتہ جو ہے وہ آپ کی حفاظت کرے گا ایک فرشتہ آپ کے لیے لگا رہے گا فرشتے سے اگر ہماری حفاظت ہو جائے تو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے خواتین پر کوئی حملہ ہو سکتا ہے بالکل نہیں تو آیت الکرسی پڑھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ بات پہنچی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس نے بات صحیح کی ہے لیکن وہ جھوٹا ہے وہ جھوٹا اور وہ شیطان تھا معلوم ہے ابو ہریرہ کس سے تم بات کر رہے تھے وہ شیطان تھا تو اس نے اپنا حلیہ بدلا لیکن ہمیں کیا ملا بچاؤ کا راستہ کیا ہے بچاؤ کا راستہ یہ کہ ہم اور آپ آیت الکرسی پڑھتے رہیں خواتین آیت الکرسی پڑھتی رہیں پھر اسی طریقے سے بچاؤ کا راستہ یہ ہے طہر ہذہ الاجساد طہرکم اللہ تم اپنے آپ کو پاک و صاف رکھو اللہ تم کو پاک و صاف رکھے گا کتنی خواتین ایسی جو پاک و صاف نہیں ہیں پیشاب کے وقت پانی لیجئے ویسے ہی کہیں بھی دیکھ لیجئے چلی گئی بغیر پانی کے پیشاب مرد بھی کچھ لوگ کر رہے ہیں تو شیطانی حملہ ہو سکتا ہے اور اگر صفائی کا ہم نے خیال رکھا پاکی کا خیال رکھا تو اللہ تعالیٰ اس جسم کو بھی پاک و صاف رکھتا ہے اور ایک فرشتہ جو ہے رات بھر سوتا ہے جتنی مرتبہ ادھر پلٹیں گے ادھر پلٹیں گے وہ بولتے رہتا ہے اللہم اغفر لعبیدک فإنہ بات طاہرن اے اللہ اس بندے کو تو معاف فرما بخش دے کیونکہ یہ پاک و صاف ہو کے سویا ہے اس لیے ضروری ہے کہ صفائی کا اہتمام کیا جائے خواتین کے لیے بھی ہے صفائی کا اہتمام کرے خاص طور پہ شیطان کا حملہ نہیں ہو سکتا ایک فرشتہ ان کے لیے دعا کرتا رہے گا خواتین کے لیے ضروری ہے کہ اپنے گھر کو مثالی گھر بنائیں جنتی گھر بنائیں گھر کے اندر
رحمت کے فرشتے کے لیے جو چیز رکاوٹ ہے اس کو گھر سے نکال دے. جیسے حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب بدل الخلق کتاب نمبر 69 حدیث نمبر 3322 لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا سورہ. اس گھر کے اندر رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کتا ہو اور جس گھر میں پکچر ہو. اگر اس گھر میں پکچرز لگی ہوئی ہے, لوگ فلمی ہیروز کے ہیروئن کے فوٹو لگا کے رکھے ہوئے ہیں, فٹ بال کھلاڑی کے فوٹو لگا کے رکھے ہوئے ہیں, کرکٹ کھلاڑی کے فوٹو لگا کے رکھے ہوئے ہیں, جو جس کو چاہتا ہے اس کی فوٹو لگا کے رکھے ہوا ہے, بڑی بڑی اسکرین میں رکھے ہوا ہے, پلیز یہ سب کو نکال دیجئے, رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. پھر اسی طرح کچھ گھرانوں میں کتے ہیں, بہت شوق کے ساتھ کچھ خواتین کتے کے ساتھ کھیلتی ہیں, اور کچھ مسائل بھی ہیں, بڑے بڑے مسائل ہیں کہیں کہیں, خواتین کتے کو لے کر گھما رہی ہے, کیا ہو رہا ہے, کیا پریشانی. تو رحمت کے فرشتے ہمارے گھر میں نہیں آئیں گے. تو جب رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے تو شیطانی حملہ تو ہوگا ہی, اور شیطان آرام سے پکڑ لے گا. تو رحمت کے فرشتے کو اپنے گھر میں آنے دیجیے. اسی طرح ہمارے گھروں سے قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے. صحیح مسلم کتاب و صلاۃ المسافرین کتاب نمبر 6 حدیث نمبر 780 لا تجعلوا بیوتکم مقابر ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ. تم لوگ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, نوافل کا اہتمام ہو, نماز پڑھیں خواتین, اللہ کو یاد کریں, قرآن کی تلاوت کریں, تو شیطانی حملہ ہو سکتا ہے. بالکل نہیں, وہ شیطان بھاگ جائے گا. پھر آگے کہا جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. سورہ بقرہ کی تلاوت ہو تو جادوگروں کی جادوگری نہیں چلتی ہے. اقرؤوا سورۃ البقرہ فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطلة. صحیح مسلم کتاب و صلاۃ المسافرین کتاب نمبر 6 حدیث نمبر 804. تو شیطان کی شیطانی نہیں چلے گی, جادوگروں کی جادوگری نہیں چلے گی, قرآن کی تلاوت. اسی طرح واقعی کسی خاتون پر حملہ ہوا ہے تو اچھے عامل کو دکھائیے, جو دیندار ہو, نمازی ہو, روزے دار ہو, توحید والا ہو, صفائی والا ہو, ایماندار ہو. کیا ہوتا ہے, کچھ لوگ کیا کرتے, اپنی بیٹی کو بنا سوا کر لے کر عامل کے سامنے دے دیتے. کچھ بابا جو ڈھونگی بابا ہوتے اس کے پاس لے جاتے, پھر وہ اکیلے میں کیا کرتا ہے, کبھی کبھی عزت بھی لوٹ لیتا ہے. ایسے بابا ہمارے یہاں موجود ہے میرے بھائیو, ایسے نہیں کرنا ہے. وہاں خود بیٹھیے, خود سامنے رہیے, بناؤ سنگار کر کے کیوں لے جاتے ہیں, یعنی اور موقع دے رہے ہیں. شیطان تو وہاں رہتا ہی ہے. لا یخلون رجل بامرات الا کان ثالثهما الشیطان. سنن ترمذی کتاب الرضا کتاب نمبر 10 حدیث نمبر 1171 کہ کوئی مرد کسی عورت سے تنہائی میں نہ ملے مگر تیسرا شیطان ہے. دیکھیے اب شیطانی حملہ ہوا, شیطان آ گیا, اس لیے تنہائی میں نہیں دینا ہے, اس عامل کے پاس نہیں دینا ہے, وہاں پر خود بیٹھنا ہے, اس کے سامنے حاضر رہنا ہے, اور اس کے بعد سورہ فلق, سورہ ناس, اس کی تلاوت ہونی چاہیے. خود بھی پڑھے, بار بار سنیں, پھر اسی طریقے سے کوشش یہ کریں جتنا زیادہ ہو سکے قرآن پر عمل ہو. جتنی چیزیں جو ہمارے گھروں میں ہیں شیطان کو بڑھاوا دیتی ہے اس کو نکالا جائے, لڑائی جھگڑے سے دور رہا جائے, اور قرآن کی تلاوت میں اپنے آپ کو لگایا جائے, اور دینی مجلس کو لازم پکڑا جائے. ہمارے گھر کے اندر کیا ہوتا, دینی مجلس ہے ہی نہیں. مرد لوگوں کو تو موقع مل رہا ہے, مسجد میں چلے جاتے ہیں سن لیتے, خواتین کو کہاں موقع مل رہا ہے, تو دینی مجالس میں جانے کا موقع نہیں مل رہا ہے. تو جب موقع نہیں ملے گا تو ان کی تیاری کیسے ہوگی, وہ دین کو کیسے سمجھیں گی, ویسے ہی دین سے دور ہے. اس لیے میں تمام خواتین سے اپیل کرتا ہوں کہ حدیث میں آپ کے لیے گنجائش ہے. آپ دیکھ لیجیے مکہ شریف میں خواتین جا رہی ہیں, مدینہ شریف میں جا رہی ہیں, مسجد نبوی میں جا رہی ہیں, حرم شریف میں جا رہی ہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو ہم نے اور آپ نے رکاوٹ جو کر رکھا ہے یہ صحیح نہیں ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا, کیا کہا, لا تمنعوا نساءکم المساجد اذ استاذنکم علیہا. صحیح مسلم حدیث نمبر 442 کہ تم اپنی عورتوں کو مسجد میں آنے سے مت روکو جب وہ اجازت مانگی. جب وہ مسجد سے جڑی رہیں گی, اللہ والی رہیں گے, تو شیطان کا حملہ ہو سکتا, بالکل نہیں ہو سکتا, شیطان بھاگ جائے گا, کیونکہ یہ اللہ والی عورت ہے. تو عقیدہ توحید کو مضبوط کرنا ضروری ہے, صفائی کا اہتمام کرنا ضروری ہے, قرآن کی تلاوت ضروری ہے, اور اسی طریقے سے گھر کے اندر سے پکچر اور کتے کو نکالنا ضروری ہے. تب رحمت کے فرشتے آئیں گے اور ہمارا گھر جو ہے وہ جنت بنا رہے گا. جتنے بھی حملے ہو رہے ہیں, تکلیف اگر اللہ کی طرف سے لکھی ہے تو تقدیر پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کو مانیں, گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مومن کبھی نہیں گھبراتا, کیونکہ مومن کا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ دیتا ہے تو شکر ادا کرتا ہے, اور اللہ اگر آزمائش میں ڈالتا ہے تو وہ صبر کرتا ہے. اس لیے صبر سے کام لیجئے. حدیث کے اندر آیا صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2999 اجبا لیامن المومن
ان امره كله له خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء وشكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء وصبر فكان خيرا له. مومن کا معاملہ عجب ہے، صرف مومن ہی کو حاصل ہے. اللہ دیتا اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اللہ لے لیتا ہے تو صبر کرتے ہیں. تو اگر کوئی تکلیف آئی ہے، پریشانی آئی ہے، اللہ کو یاد کیجیے، اللہ ہی دور کرنے والے ہیں. اور ایسے ڈھونگی بابا سے، عامل سے بچ کے رہیے، بناؤ سنگار کر کے مت جائیے. شیطانی حملہ ہوتا باہر، بناؤ سنگار کر کے مت نکلیے، زیب و زینت کو مت دکھائیے. اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے تو پریشانی زیادہ بڑھ جائے گی. اس لیے ہمیں اور آپ کو بچنا ہے، خواتین کو بچانا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری خواتین کو شیطان کے حملے سے محفوظ رکھ، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے، اور اللہ کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.